قد رأت حسينا عزا غدا فريدا لم ترضى إلا دينا أن يبقى أو تبيدا فقدمت ضحايا وأرضت المجيدا عزا غدا فريدا لم ترضى إلا دينا أن يبقى أو تبيدا فقدمت ضحايا وأرضت المجيدا لبيك بعهد الله والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع لهم بيننا وبينهم بالخير إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير بحق محمد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين ببلاية أمير المؤمنين وأولاده المعصومين صلوات الله عليهم أجمعين الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه الآتون ولا يعدي حقه المجتهدون الذي لا يضربه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا عجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا حبيبنا وحبيب قلوبنا شفيعنا أبي القاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا واللعنة الدائمة على منكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي أهل بيتي ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي أبدا ولن يفترقا حتى يرضى علي الخوف بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ان الله والملائكة يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا آپ تمام حاضرین کی صحت و سلامتی کے لیے مقامات مقدسہ کی حفاظت کے لیے مجاہدین اسلام اور مدافعین حرم اہل بیت کی کامیابی و کامرانی کے لیے دشمنان دین یزیدیت ناصبیت خارجیت کی نیست و نابودی کے لیے تعجیل ظہور امام زمان کے لیے ہمارے ملک استحکام کے لیے
مریضوں کی شفا یابی کے لیے علماء کرام، مراجع کرام، رہبر عظیم الشان، عزاداران سید الشہداء، ماتمداران مظلوم کربلا کی توفیقات خیر میں اضافے کے لیے، آپ کی اس مجلس میں شرکت کی قبولیت کے لیے، ان تمام دعاؤں کی قبولیت کے لیے، مریضوں کی شفا یابی کے لیے بلند تر صلوات۔ واجب الاحترام، معزز و مکرم حاضرین مجلس، محبان اہل بیت، پیروان مکتب ولایت، عاشقان مکتب شہادت، سلسلہ گفتگو کی تیسری مجلس ہے اور عنوان گفتگو جیسا کہ کل کی گزارشات میں آپ کی خدمت عالیہ میں عرض کیا کہ مقام اہل بیت، پیام اہل بیت، لیکن زبان اہل بیت سے، اور زبان اہل بیت کے جس مورد کو میں نے آپ کی خدمت عالیہ میں عرض کرنا ہے ان ایام میں، وہ زیارت جامعہ کبیرہ ہے۔ عموماً ایسے افراد تشریف لاتے ہیں مجالس میں جو کم و بیش حتیٰ بعض اصطلاحات سے بھی واقف نہیں ہیں، اور خصوصاً ایسی اصطلاحات چونکہ ہمارے ممبرز اور اس طرح پیش نہیں کی گئی، ان موضوعات کو اس طرح وسیع معنی میں نہیں ممبر سے موضوع گفتگو بنایا جاتا، تو عموماً وہ بیگانے رہتے ہیں اور توجہ نہیں فرماتے ہیں، اس لیے بعض اوقات وہ اظہار بھی کر دیتے ہیں، تو ان کے لیے یہ وضاحت ضروری ہے۔ میں نے کل کی گزارشات میں یہ عرض کیا جو ان گفتگو کے لیے خود ایک مقدمہ ہے، عرض کیا تھا کہ مکتب آل محمد کے ماننے والے محبین اہل بیت کو جو ایک امتیازی حیثیت حاصل ہے اور اللہ کا انعام حاصل ہے، میں نے عرض کیا کہ وہ ہے زیارت ائمہ۔ خود اس زیارت کے اور اس زیارت پڑھنے کے فی نفس ہی اثرات تب ہیں جب ہم خود زیارت کے معنی اور زیارت کے مقصد سے آشنا ہو جائیں۔ اب تھوڑا توجہ فرمائیں گے، زیارت جسے آپ ایک عمل زیارت کہتے ہیں، ان میں تین چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہے زائر، ایک ہے زیارت، ایک ہے مزور۔ ان تینوں کا معنی کرتا ہوں۔ زائر زیارت کرنے والا، یعنی آپ جو زیارت کے لیے جا رہے ہیں، عربی میں اسے کہتے ہیں زائر۔ دوسرا کوئی خود عمل یعنی زیارت، اور تیسرا جس کی زیارت کو جا رہے ہیں اسے کہتے ہیں مزور، جس کی زیارت کو جا رہے ہیں زے سے۔ اب آپ میری بات کی تائید فرمائیں گے، اس عمل میں اصل بنیادی نقطہ، مرکز و محور نہ زائر ہے زیارت کرنے والا، نہ خود زیارت ہے، اصل مقصد مزور ہے جس کی زیارت کو جا رہے ہیں، ایسا ہی ہے نا؟ اور ہمارے اس سفر کا قصد اور سفر کی علت اور سبب، یا فارسی میں کہتے ہیں انگیزہ، جو خواہش، جو طلب کا سبب بنا ہے جانے کا، وہ وہی بنا ہے جس کی زیارت کو جا رہے ہیں، توجہ فرمائیں۔ تو خود یہ زائر کا قصد ہو جانا اس کی طرف جس کی زیارت کو جا رہے ہیں، خود پہلا عمل ہی عبادت ہے، چونکہ جس کی زیارت کو جا رہے ہو، جو مزور ہے میرا اور آپ کا، جس کی زیارت کے لیے ہم نے قصد کیا، وہ ہستی قرب الہی کی منزل پہ فائز ہے، اور ہمارا یہ قصد، خود زیارت کا ایک معنی قصد کیا گیا، اور آیت اللہ جوادی عاملی نے زیارت جامعہ پر ابھی تک 9 جلدیں چھپ چکی ہیں، کتاب لکھی ہے جس کا نام رکھا ہے ادب فنائی مقربان، اس کی جلد نمبر اول میں خود زیارت کے ضمن میں یہ ارشاد فرماتے ہیں، فرماتے ہیں کہ
زیارت جو زائر قصد کرتا ہے اس مزور یعنی جس کی زیارت کو جا رہا ہے. فرماتے ہیں عربی میں اس زیارت کا معنی یہ ہے کہ ہر اس شے سے عدول کرنا، ہر اس شے سے کٹ جانا جو شے آپ کو اس مزور یعنی جس کی زیارت پہ جا رہے ہو اس سے جانے سے روک رہی تھی. آپ جب یہ قصد کرتے ہیں اس کے قریب جانے کا تو کچھ چیزوں سے عدول کرتے ہیں، کچھ چیزوں سے آگے بڑھتے ہیں اور ان رکاوٹوں کو جو کل عرض کی تھی جو اس کے قرب سے روک رہی ہیں ان رکاوٹوں کو دور کرتے ہو. ان موانع ان رکاوٹوں میں ایک رکاوٹ مسافت ہے نا، کہ آپ کا بودھ یعنی دوری ہے جسم کی، اس جسم کو ان کے حضور لے کے جا رہے ہو. تو ایک خود رکاوٹ یہ جو مسافت تھی، یہ جو سفر تھا اسے طے کر رہے ہو. توجہ فرمائیں، وہ فرماتے ہیں یہ جو سفر کر رہے ہو نا اس کی طرف، حتی جسم آپ کا جسم ادھر سے ادھر اس کے قریب جا رہا ہے، جو جگہ جس جگہ ان کا جسد اطر ہے، جو جگہ ان سے نسبت پا گئی. فرماتے ہیں تمہارا یہ سفر کرنا، خود یہ سفر بھی چونکہ اس کے لیے ہے اس لیے یہ سفر بھی عبادت ہے. توجہ فرما رہے ہیں. اب ایک بات کی طرف اور آپ کی توجہ چاہتا ہوں، چونکہ ایک دوست نے رات سوال لکھ کے بھیجا اس کی طرف بھی توجہ ہو جائے گی آپ کی. یہ جو ہستیاں جن کے مزارات اور جن کے ذریعے اقدس سے ان مقامات کو جو نسبت ہے، مثلا کربلا ہے، نجف ہے، قازمین ہے، سامرہ ہے، مدینہ ہے، بقیہ ہے، توجہ فرمائیں، اس کی طرف جانا اور ان جگہوں پر جا کر دعا کرنا خود یہ دعا کی قبولیت میں اثر انداز ہے. اب یہ تو ہمارا دعویٰ ہے، لیکن اس کے اثبات کے لیے تاکہ چھوٹی چھوٹی دو دلیلیں دے دوں، آپ میرے قریب بھی ہو جائیں اور دوسرے برادران تک بھی، یہ دلیل کے طور پر اور آپ کے لیے بھی ایک دلیل کے طور پہ یہ دلیل رہ جائے. یہ ہر جگہ کا اثر ایک جیسا نہیں ہے، یہ چیز قرآن اور حدیث سے ثابت ہے کہ ہر مقام کا، ہر مکان کا، توجہ فرمائیں گے، ہر مقام کا، ہر مکان کا اور ہر زمان کا ایک جیسا اثر. اور یہ بات قرآن اور حدیث سے ثابت ہے. کیسے؟ دیکھیں آپ متوجہ ہیں اس لیے بات کر رہا ہوں. یہ جو دن رات ہیں ساری اللہ کی مخلوق ہے، ایسے ہی ہے نا بھائی، یہ سورج کے طلوع اور غروب میں ہی دن اور رات کا یہ پروسیس چل رہا ہے نا. تو ساری راتیں اور سارے دن وہی طلوع غروب میں ہی ہے نا، تو اسی کی ذات سے مربوط ہے. لیکن آیا کوئی مسلمان اس بات کی تردید کر سکتا ہے کہ یہ سب راتیں اس کی ہیں؟ انہی راتوں میں لیلۃ القدر دوسری راتوں جیسی ہے، کوئی کہتا ہے؟ اور اگر کوئی مسلمان اس کی تردید کرے تو سورہ قدر اس پر شاہد ہے، ہے یا نہیں؟ چلے وہ سورہ قدر پڑھ بھی دیتا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر خیر من الف شہر. یہ قرآن کہہ رہا ہے کہ لیلۃ القدر ہزار مہینوں سے افضل ہے، ہے تو دوسری راتوں جیسی. اگر اس رات میں خصوصیت نہ ہوتی تو یہ ہزار مہینوں سے افضل کیوں ہوتی؟ ایسا ہے یا نہیں ہے؟ اب پتا چلا کہ اللہ کی نظر میں سارے زمان، زمان کہتے ہیں ٹائم کو، اللہ کی نظر میں سارے اوقات، وقت، ٹائم ایک جیسا نہیں ہے. تو یہ لیلۃ القدر کو نسبت ہے خصوصی ذات پروردگار سے، اس لیے یہ رات ہزار مہینوں سے افضل ہو گئی. اور اس کی عظمت کا ایک سبب قرآن کا نزول ہے،
ایک سبب نزول قرآن ہے۔ آپ کو یاد ہوگا میں نے 1921 رمضان کی مجالس 3 سال پہلے جو پڑھی تھی یہیں، تو میں نے اس میں عرض کیا تھا کہ لیلۃ القدر ایک الگ حقیقت ہے، نزول قرآن ایک الگ حقیقت ہے۔ جو عظمت لیلۃ القدر ہے وہ سورہ قدر میں بیان ہوئی ہے۔ آپ متوجہ ہیں انشاءاللہ، تھوڑا اشارہ کر دوں، کیا خداوند متعال نے فرمایا انا انزلنا ہو فی لیلۃ القدر، ہم نے قرآن کو لیلۃ القدر میں، بولیے، نازل کیا۔ تو جس میں قرآن آیا وہ پہلے تھی نا۔ دیکھیں یہ مجلس اس امام بارگاہ یا اس مسجد میں ہو رہی ہے، تو پہلے یہ ظرف ہے نا، اس میں آپ بیٹھے ہیں۔ اللہ نے کہا ہم نے لیلۃ القدر میں قرآن نازل کیا، تو لیلۃ القدر اللہ کے ہاں نزول قرآن سے بھی پہلے مقدس شب تھی۔ اب آئیں، میں نے بے ربط بات نہیں کی، کسی نے معصوم سے پوچھا مولا آپ کی امامت پر کوئی ایسی بیان، واضح، روشن دلیل مجھے تعلیم فرمائیں جو میں دوسروں سے آپ کی امامت پر دلیل کے طور پر پیش کر سکوں۔ امام نے فرمایا ہماری امامت کے اثبات کے لیے سورہ قدر کی تلاوت کرو، سورہ قدر کی تلاوت کرو۔ حیران ہو گیا راوی، مولا سورہ قدر میں آپ کی امامت کا کون سا اعلان ہے؟ فرمایا سورہ قدر پڑھو، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر۔ توجہ، ہم نے لیلۃ القدر میں قرآن نازل کیا، یہی خدا فرما رہا ہے۔ اور تم کیا جانو، یہ نہیں کہا نزول قرآن کیا ہے، کہا تم کیا جانو لیلۃ القدر کیا ہے۔ تو یہ ماشاءاللہ اہل علم دوست آتے ہیں، وما ادراک، فرماتے ہیں یہ عظمت کے اظہار کے لیے ہے کہ تمہیں لیلۃ القدر کی حقیقت کا پتہ چل ہی نہیں سکتا، تو یا اللہ ایک شب ہی تو ہے، کیا ہے اس میں جو ہمیں ادراک نہیں ہو سکتا۔ تو اب یہ ہے ظاہر قرآن، ایک اس کا باطن ہے۔ معصوم سے پوچھا گیا کہ لیلۃ القدر ہے کیا، اور ہم اگر لیلۃ القدر کے فیوز و برکات کو پانا چاہتے ہیں تو کیا کریں؟ فرمایا ما ادراک حق کا فاطمہ فقد ادراک لیلۃ القدر، جس نے حق کے فاطمہ کو پہچان لیا اس نے لیلۃ القدر کو پا لیا۔ بابا دے بلند صلوات، یار توجہ فرما رہے ہیں۔ چلے، بعض دوست ظاہر ہے یہ باتیں ان کے لیے تو نئی نہیں ہوتی ہیں، لیکن جو دوست کبھی کبھی آتے ہیں یا 10 دن ہی آتے ہیں اور ان کا 10 دن ہی آنا ہوتا ہے، تو ان کے لیے تھوڑی سی وضاحت عرض کر دیتا ہوں۔ معصوم نے فرمایا یہ سورہ قدر کو ہماری امامت کی دلیل بناؤ، تو سوال تو باقی ہے کیسے بنائیں۔ امام نے فرمایا سنو، اللہ کہتا ہے میں نے لیلۃ القدر میں قرآن نازل کیا، تو لیلۃ القدر الگ حقیقت ہے۔ دوسری آیت میں کہا تمہیں کیا معلوم لیلۃ القدر، تیسری آیت لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر 1000 مہینوں سے افضل ہے یا تھی؟ ہے۔ بس معصوم فرماتے اور سارے مسلمان مانتے ہیں، دیکھیں لیلۃ القدر کو یہ امتیاز حاصل ہے، خصوصیت حاصل ہے، انفرادیت حاصل ہے۔ اسلام میں ہر تہوار کی یاد ہے، وہ تہوار خود نہیں۔ مثلا آپ یہ ایام عزا منا رہے ہیں، عاشور کے دن آپ عاشور منائیں گے، لیکن یہ تو طے ہے کہ وہ 61 ہجری کا واقعہ دوبارہ تو تکرار نہیں ہوگا، اس واقعے کی یاد منا رہے ہو نا۔
اس دن غم ہے ثواب بھی ہے، لیکن وہ ثواب نسبت کی وجہ سے ہے نا، لیکن وہ واقعہ تو ایک خاص ظرف تاریخ میں گزر گیا، ایسے ہی ہے نا. 21 رمضان شہادت مولا علی کی یاد مناتے ہو آپ، 13 رجب ولادت کی یاد مناتے ہیں، تو جتنے اسلام کے ایام ہیں ان کے وہ ظرف تاریخ میں گزرے ہوئے ایام کی نسبت سے یاد مناتے ہو، لیکن وہ دن خود نہیں ہے، اس کی عظمت ہے، عزت ہے، فضیلت ہے، لیکن نسبت کی وجہ سے. لیکن لیلۃ القدر کو یہ انفرادیت ہے، لیلۃ القدر کی یاد نہیں مناتے، ہر سال لیلۃ القدر خود ہے. توجہ فرما رہے ہیں، لیلۃ القدر ہر سال کی خود ہے. اب آئیں ذرا توجہ فرمائیں گے، پڑھے لکھے دوست جن کا مزاج ایسی بات سننے کا ہے ان کے لیے کہہ رہا ہوں. عزیزو لیلۃ القدر ہر سال ہے، کیوں ہے؟ معصوم فرماتے ہیں لیلۃ القدر کا وجود ہماری امامت کی دلیل ہے. کیسے کیسے؟ توجہ فرمائیں، معصوم کا استدلال ذکر کر رہا ہوں. معصوم نے فرمایا، آیت پڑھتے جاؤ، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر ہزار مہینوں سے افضل ہے. کیوں افضل ہے؟ تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم، یہ وہ شب ہے جب ملائکہ فوج در فوج، فوج در فوج نازل ہوتے ہیں. صرف ملائکہ نہ، روح. اب روح سے مراد یا جبرائیل ہے یا جبرائیل سے بھی بلند فرشتہ. اس شب میں، فیہا اس شب میں نازل ہوتے ہیں، اپنی مرضی سے نہیں، باذن ربہم، تیرے رب کا اذن لے کر. کیا لے کے آتے ہیں؟ من کل امر. امام نے فرمایا من کل امر کا معنی تمام امور لے کے آتے ہیں. امام نے فرمایا ان سے پوچھو کہ جب سرکار دو عالم تھے تو یہ ملائکہ کس پہ آتے تھے؟ سرکار دو عالم پر. فرمایا وہ تو چلے گئے اور لیلۃ القدر ہے، تو کوئی رسول کے بعد ایسا ڈھونڈو جس کا باطن رسول جیسا ہو. بہت شکریہ، بہت شکریہ، جزاک اللہ. آ متوجہ ہے انشاءاللہ، آ متوجہ. ایک سلوات پڑھ لیں بلند آواز سے. متوجہ ہے انشاءاللہ. نہیں ابھی اصل بات کریں، من کل امر، ہر امر لے کے آتے ہیں. لو بھائی ایک بات تو ثابت ہو گئی، جو ملائکہ لے کے آتے ہیں وہ امر ہے، اور جسے دے کے جائیں گے وہ اول الامر ہوگا. آئے ہائے ہائے، تو ہمارا اول الامر ہر 5 سال کے بعد بدلتا نہیں ہے. جو فرما رہے ہیں، ہمارا اولی الامر اللہ بناتا ہے، اور وہ اولی الامر کا باطن ایسا ہے، باطن ایسا ہے جس پر ملائکہ کا نزول ہوتا ہے اور ہر امر لے کے آتا ہے. اب اس طرف میں نکلا تو بات بہت آگے جائے گی، اور وہ امر کا معنی کیا ہے، وہ جو قلب امام پر اترتا ہے اس کا معنی کیا ہے. لے اشارہ کر دیتا ہوں، امام خمینی کی آپ آداب صلاۃ، آداب الصلاۃ اس کا اردو میں نام ہے، نماز کے آداب، آخر پہ کچھ تفسیر اور ترجمہ کیا ہے امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کا، اور چھپ چکی ہے. اس میں سورہ قدر کی تفسیر پڑھیے گا، انشاءاللہ آپ کی معرفت میں اور عشق اہل بیت میں اضافہ ہوگا. میری بات توجہ فرما رہے ہیں. ایک بات ضرور کرتا ہوں، آپ پڑھے لکھے چہرے ہیں اور بات آپ پر سنگین نہیں ہوگی. امام خمینی فرماتے ہیں یہ جو سورہ قدر ہے نا، جب سرکار دو عالم معراج پہ گئے تو اللہ نے دو سورے تلاوت کیے. اب تلاوت کرنے کا معنی کہ سرکار کے قلب پر الہام کیے. فرماتے ہیں ایک سورہ توحید، ایک سورہ قدر، اور خدا نے کہا ایک میرا سورہ ہے، ایک تیرا سورہ ہے. اسی لیے نماز میں پہلی رکعت میں سورہ قدر پڑھنا مستحب ہے،
آپ نے توجہ نہیں فرمائی، اور دوسری رکعت میں سورہ توحید پڑھنا، کیوں؟ تاکہ دونوں کا حق ادا ہو جائے، توجہ فرما رہے ہیں. اور جو جملہ اب کہنا چاہتا ہوں ڈرتے ڈرتے ہوئے، وہ امام خمینی فرماتے ہیں یہ نزول ملائکہ من کل امر ہے، ہر امر لے کے آتے ہیں. کہتے ہیں وہ امر امر تشریع تو نہیں ہے نا، شریعت تو نہیں اتر رہی، وہ تو سرکار پر ختم ہو گئی. فرماتے ہیں یہ امر تکوینی ہے، یعنی قضاء و قدر ہے. فرماتے ہیں اللہ قلب امام کو وہ محور بنا دیتا ہے جس میں پوری کائنات کے نظام کو نازل کر دیتا ہے. آئے ہائے ہائے. اور سنیں، فرماتے ہیں کہ یہ قلب امام یہ وہ واسطہ فیض بن جاتا ہے کہ جو ادھر سے فیض لیتا ہے اور پوری کائنات کو دیتا ہے. باواز بلند صلوات. آپ انشاءاللہ آپ متوجہ ہیں انشاءاللہ. میں ایک بات عرض کرنا ضروری سمجھتا ہوں اور آپ انشاءاللہ محسوس نہیں فرمائیں گے. دیکھیں اتنا بڑا اجتماع اور لوگ ذکر حسین کی وجہ سے، ورنہ ہماری کیا حیثیت ہے؟ یہ ایام محرم کی خصوصیت ہے، لوگ آتے ہیں. اور ظاہر ہے ہر آنے والے کی ایک جیسی ترجیحات نہیں ہوتی، ہے نا؟ ہر کسی کی ترجیحات ایک جیسی نہیں، ہر آنے والا اپنی نظر، اپنی سوچ، اپنی فکر لے کے آتا ہے. اور وہ خیر خواہی کے جذبے سے، شعور اگر کسی میں ہے تو خیر خواہی کے جذبے سے وہ کچھ تجاویز بھی دیتے ہیں. اور ظاہر ہے آج کل میڈیا عام ہے تو لوگ کچھ لکھ کر تجاویز بھی دے دیتے ہیں، قبلہ یہ موضوع، یہ موضوع، یہ موضوع. اب دیکھیں آپ اگر 10,000 کے اجتماع میں 1,500 لوگ ہی، مثال دے رہا ہوں، 1,000 لوگ مجھے تجویزیں دے دیں، اور اب 1,000 پہ عمل کروں کیسے کروں؟ ٹھیک ہے نا؟ تو اس لیے وہ موضوع کا تعین اور موضوع کی ترجیحات وہ ہر انسان کے اپنے مطابق ہیں. لیکن الحمدللہ میں کوئی بہت بڑا دعویٰ نہیں کرتا، یہ پورا سال وہ رحیم یار خان سے لے کر کم از کم اٹک تک کوئی ضلع، کوئی تحصیل نہیں جہاں ذکر اہل بیت کے لیے جانے کی یہ اتفاق نہ ہوا ہو. تو جو موضوع رکھتا ہوں وہ اس پوری تشیع کی کم از کم مجموعی حالت کو دیکھ کے رکھتا ہوں. اور مجھے یاد ہے کہ ہم ایک یہیں اسلام آباد کے عالم دین ہیں، نام نہیں لیتا، میں اور میرے ایک دوست ہیں، ہم اکٹھے ان کے پاس گئے انہیں ملنے 2-3 سال پہلے. بڑی خوبصورت بات آبدی صاحب انہوں نے کی، مجھے کہنے لگے کہ سخاوت صاحب اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی گفتگو میں لوگوں کی دلچسپی بھی رہے اور بات پہنچے، لوگوں کے دل پہ اثر ہو، تو اپنی گفتگو میں توازن رکھنا. میں نے کہا متوازن گفتگو سے مراد کیا ہے؟ انہوں نے کہا اپنی گفتگو کو ذکر اہل بیت اور فضائل اہل بیت سے خالی نہ کرنا، یہ دلوں کو زندہ کرتی ہے، جلا بخشتی ہے. اور جب دلوں میں فضائل اہل بیت کا نور منور ہو جائے تو تبلیغ کا اثر تب ہوتا ہے، توجہ فرما رہے ہیں. اس لیے مت سمجھا کریں کہ میں مزاجن کوئی خطیب بن کے، فضائل بن کے، آپ سے نعرے لگوا کے، واہ واہ کر کے اپنی کوئی مجلسے، کوئی اپنا وقار بڑھانا چاہتا ہوں. خدا کی قسم، خدا معاف کرے، میں بہت بڑا کوئی دعویٰ نہیں کرتا، لیکن کوشش کرتا ہوں میرے اساتذہ، میرے بزرگان جو مجھے مذاق میں بھی، سنجیدگی میں بھی، ڈائریکٹ انڈائریکٹ بتاتے رہتے ہیں، اب خود بھی ایج کے اس حصے میں ہیں، چیزیں سمجھتے ہیں، تو مطمع نظر کوئی شہرت طلبی نہیں، کوئی واہ واہ نہیں ہے، لیکن فضائل اہل بیت اس لیے پڑھتے ہیں کہ ان فضائل کو چھپایا گیا ہے، اور پڑھ کے بتانا چاہتے ہیں ہم چھپانے والوں میں شامل نہیں ہیں، توجہ فرما رہے ہیں. لہذا یہ فضائل پڑھنا کوئی مجلس کی معنویت، روحانیت اور معیار کو نیچے نہیں لے جاتا، اوپر لے آتا ہے. ہاں یہ ضروری ہے کہ سطحی گفتگو نہ کرو، لغویات نہ کہو، وہ باتیں نہ کرو جس میں اہل بیت کی تنقیص ہو، توہین ہو، تذلیل ہو. یا دو کام نہ کرو، ایک ایسی بات نہ کرو جس سے وہ عزت اور جلالت ربوبیت زیر سوال آئے، دوسرا ایسا کام نہ کرو جس میں اہل بیت کی تنقیص آئے.
آل محمد خدا کی نسبت بندے ہیں اور کامل بندے ہیں. انشاءاللہ میری مجلس میں آئے گا اس زیارت جامعہ کے ضمن میں کہ یہ اللہ کے وہ بندے ہیں جنہوں نے حق کے بندگی ادا کیا ہے. توجہ فرما رہے ہیں, حق کے بندگی ادا کیا ہے. انشاءاللہ تب میں عبادت اور مفہوم عبادت پہ گفتگو کروں گا, لیکن آج جو کہنا چاہتا ہوں کہ آل محمد کی اس سے نسبت, اس سے نسبت اور ہم سے نسبت, یہ دو نسبتیں ہیں. میں پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں لیکن پھر وضاحت کر رہا ہوں ان حالات کے تناظر میں. دیکھیں میں سخاوت ہوں نا, میری دو نسبتیں ہیں, ایک میری میرے والد سے, ایک میری میرے بچوں سے. آیا دونوں نسبتوں سے میں ایک جیسا ہوں؟ نہیں. مجھے میرے والد کی نسبت دیکھو تو مجھ پر احترام واجب ہے, ایسے ہی ہے نا, اور مجھے میری اولاد کی نسبت دیکھو تو ان پر میرا احترام واجب ہے. تو ایک جہت سے میں احترام کر رہا ہوں, ایک جہت سے میرا احترام ہو رہا ہے نا ایسا. تو آل محمد کی دونوں جہتوں کو کبھی خلط نہ کرنا. ایک خدا سے جہت ہے, ایک بندگان خدا سے جہت ہے. خدا سے دیکھو تو وہ لینے والے ہیں اور وہ دینے والا ہے, چونکہ وہ واجب الوجود ہے, وہ کسی شے میں محتاج نہیں. اور جب آل محمد کو مخلوق مانا تو مخلوق کہتے ہی اسے ہیں جو اپنے خالق سے لے. آل محمد کی اس جہت کو کبھی جدا نہ کرنا, ادھر دیکھو تو یہ لینے والے اور ادھر دیکھو تو یہ فیض دینے والے ہیں. وہ تکوینی فیض کہو یا تشریح کہو, بھائی شریعت بھی تو ان کے وسیلے سے ملی نا, تو یہ فیض ہے یا نہیں؟ انسان جنت اور جہنم کا حقدار بنے گا شریعت کی وجہ سے نا, تو وہ شریعت کن کے وسیلے سے پہنچی؟ انہی کے. تو اس سے بڑا فیض کیا ہوگا؟ اگر یہ خدا اور بندوں کے درمیان نہ ہو تو نہ خدا سمجھ میں آتا ہے نہ بندگانے خدا سمجھ میں آتے ہیں. توجہ فرما رہے ہیں؟ نہیں, اب دو لفظ کہے ہیں تو دونوں کو حل کر دوں. جو ادھر کی نسبت کو توڑے, جو ان کو خدا سے ہے وہ نصیری ہے, جو اس لینے کی نسبت کو جو اللہ سے ہے توڑ دے وہ نصیری ہے, اور جو ادھر کی نسبت توڑے جو دینے والی ہے وہ وہابی ہے. جو اس نسبت کو قائم رکھے, ادھر بھی نسبت دیکھے ادھر بھی دیکھے, وہی شیعہ ہے. میری بات توجہ فرمائی ہے, وہی شیعہ ہے. ہم ان کے بھی مخالف ہیں جو ادھر کی نسبت سے کاٹ رہے ہیں, ان کے مخالف ہیں, انہیں شیعت کا نمائندہ نہیں سمجھتے جو ادھر کی نسبت کاٹ رہے ہیں, اور ان کے بھی مخالف ہیں جو ادھر سے لے کے ادھر دینے والی نسبت کاٹ رہے ہیں. ہاں, یہ قرب الہی کی اس منزل پہ فائز ہیں, قرب الہی کی اس منزل پہ فائز ہیں. آبدی صاحب, علامہ شہید عارف حسین الحسینی کا جملہ عرض کر رہا ہوں, فرماتے ہیں کہ انسان کامل امام وہ ہوتا ہے جو اللہ سے فیض ویسے لیتا ہے جیسے وہ دینا چاہتا ہے. ہائے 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 ہائے. دیکھیں دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک ہوتی ہے فاعلیت, ایک ہوتی ہے قابلیت. لفظ پھر مشکل بول دیے اور کوئی کہہ دے گا کہ آپ بڑے مشکل لفظ بولتے ہیں, دونوں کا معنی کرتا ہوں. فاعلیت یعنی دینے والا, قابلیت یعنی جو ظرف ہوتا ہے جس میں آتی ہے. قابلیت تو مشکل لفظ نہیں. دیکھیں عموماً ہم جو دیکھتے ہیں نا چیزوں کو, ادھر دیکھتے ہیں, ادھر وہ دینے والا ہے اور قادر مطلق ہے. کہتے ہیں جو قادر مطلق ہے تو ادھر دیکھتے ہیں, وہ دیتا ہے دیتا ہے. او بابا ادھر نہ دیکھو, وہ دینے والے میں کوئی محدودیت نہیں, وہ کامل ہے, لینے والے کو دیکھا کرو. میری بات پہنچنی چاہیے. آپ ادھر دیکھتے رہتے ہیں ادھر نہیں دیکھتے, اس لیے مسئلہ حل نہیں ہوتا. کیا آپ سوچتے ہیں جو کام اللہ نے 12 سے لیا ہم سے بھی لے سکتا تھا؟ میں محتاط انداز میں کہہ رہا ہوں نہیں, ایسی بات نہیں. کیوں؟ چونکہ یہ منصب امامت یہ قرآن اندازی پہ نہیں ملا,
یہ قابلیت پہ ملا ہے. توجہ فرما رہے ہیں یا عین، یہ قابلیت کی بنیاد پہ ملا ہے. اور فائل کی فائلیت کو نہ دیکھا کرو، قابل کی قابلیت کو دیکھا کرو. میں نے پہلے بھی مثال دی تھی، چونکہ آسان ہے اس لیے کہ آپ مجھے ایک گلاس پانی دیں اور ایک جگ پانی کا بھر کے دے دیں اور مجھے کہیں سخاوت، یہ گلاس پانی کا اتنا ہی رہے اور اس میں پورا جگ بھی پانی کا انڈیل دو اور آ جائے. میرے میں قدرت ہے کہ میں پورا جگ انڈیل دوں، لیکن اس گلاس کی ظرفیت ہی نہیں کہ وہ گلاس رہے اور پورے جگ کو سمیٹ لے. یا تو اس کے جسم کی ظرفیت بڑھے تاکہ گلاس کو لے لے، یا اگر اتنا ہے تو لے نہیں سکتا، تو پانی گرے گا، باہر گرے گا نا. تو اب بول کے بتائیے گا کہ یہ پانی کا نیچے گرنا یہ میرا عیب ہے یا گلاس کا؟ مجھ میں قدرت تھی دے دوں، اس میں قدرت نہیں کہ لے لے. ماشاءاللہ، بہت شکریہ. بات آپ تک پہنچی ہے؟ بات آپ تک پہنچی ہے تو اب سنیں، کائنات عالم میں اللہ جب فیض دینا چاہتا ہے تو مصطفیٰ کے ظرف کو وہاں لے گیا. اتنا بلند ظرف ہے کہ کعبہ قوسین پہ پہنچ گیا. اب یا وہ دینے والا تھا یا لینے والا ہے، یا لینے والا ہے. وہ خدا جیسے چاہتا ہے انسان کامل کے ظرف پر وہ فیض کرتا ہے. آج بھی اگر ہم اپنا رابطہ ان سے کر لیں، برقرار کر لیں، تو وہ فیض ملتا ہے. اب توجہ فرمائیں، بات شروع ہوئی تھی مناسبت سے، بس مناسبت سے بات شروع ہوئی تھی کہ ہر زمان ایک جیسا نہیں ہے. اب لیلۃ القدر دوسری راتوں جیسی ہے، تو پتہ چلا کہ زمان میں بھی فرق ہے، ٹائم میں بھی فرق ہے، ہر رات ایک جیسی. تو اب بول کے بتائیے گا، شب قدر کی دعا اور دوسری راتوں کی دعا برابر ہے؟ شب قدر کی عبادت اور دوسری راتوں کی عبادت برابر ہے؟ تو کس نے عبادت کو بڑھایا؟ نسبت نے. نہیں، توجہ فرمائی، نسبت نے. تو زمان اگر نسبت اللہ سے پا جائے تو اس زمان میں عبادت کی قدر و منزلت اور ثواب بڑھ جاتا ہے. تو اب شب قدر میں قرآن آیا، ایسا ہی ہے. اور شب قدر شب امام زمان ہے، میری طرح متوجہ رہیں گے، شب امام زمان ہے، امام وقت ہے. جس سے منسوب شب ایسی ہو وہ امام خود کیسا ہو؟ میری بات توجہ فرما رہے ہیں؟ نہیں نہیں، بات خطابت میں اور شیعہ پیرائے میں نہ رہ جائے، بات کو وسیع کروں. بھائی یہاں نماز پڑھی، مسجد ہے، نماز گھر میں پڑھی پھر یہاں پڑھی، برابر ہے؟ اچھا، وہ گھر میں بھی تو بندگی ہے نا، یہاں بھی بندگی ہے، ثواب بڑھ گیا. کس نے بڑھایا؟ وہ نسبت اللہ سے ہوئی، مسجد کو بڑھ. اچھا، اس مسجد میں نماز پڑھی، اللہ آپ کو سعادت بخشے، آپ مدینے چلے گئے، تو یہاں کی عبادت اور وہاں کی برابر ہے؟ بولیں نہیں. آپ مکے چلے گئے، برابر ہے؟ نہیں نا. تو یہ عبادتوں کا ثواب کون بڑھا رہا ہے؟ وہ نسبت. تو اگر نسبت کا اثر نہ ہوتا تو عبادت تو ایک ہی ہے. میری بات توجہ فرمانی ہے. وہ بیت اللہ کی، وہ مکے میں کی ہوئی عبادت کئی گنا بڑھ گئی، لاکھوں رکعت بڑھ گئی. توجہ فرما رہے ہیں. اب میں ایک جملہ اپنی عقیدت کا کہنے لگا ہوں، اپنی محبت کا کہنے لگا ہوں. یہ جو مکہ ہے، یہ جو مکہ ہے، خدا کہتا ہے لا اقسم بهذا البلد، مجھے اس شہر کی قسم. کیوں؟ وانت حل بهذا البلد، چونکہ تو اس میں ہے.
نہیں نہیں اور بات واضح کروں، اور بات واضح کروں، یہ بیت اللہ کعبہ قبلہ نہیں تھا پہلے مسلمانوں کا. قبلہ یعنی قبلہ اسے کہتے ہیں جس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی جائے. آپ کو پتہ ہے دو ہجری تک، دو ہجری تک یہ کعبہ قبلہ مسلمانوں کا بیت المقدس تھا نا، وہی تھا. قرآن نے وہ سارا واقعہ ذکر کیا، اور اس کی ایک آیت بڑی خوبصورت ہے جو میں نے پڑھی، اور آیت اللہ جوادی عاملی کا استدلال ذکر کر رہا ہوں. فرماتے ہیں کہ جب مسلمان بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے، یہودی تانا دیتے تھے، کہتے اصل ہم ہیں تم نقل ہو. دلیل کہ یہ قبلہ ہمارا تھا، تم اس کی طرح منہ کر کے نماز پڑھ رہے. سرکار نے سنا دکھ ہوا، یہ ہے رسول کی غیرت. کاش میری بات پہنچ جائے کہ یہ یہودی یہ تانا دے رہے ہیں، میری سرکار کو اس کا بھی دکھ ہوا. وہ سرکار تو اللہ کے نبی ہیں، بندگی کر رہے ہیں، بیت المقدس تو اللہ کا گھر ہے نا، نسبت تھی، لیکن سرکار کو یہ تانا یہودیوں کا بھی برداشت نہیں کہ یہ کہیں تمہارا اور ہمارا قبلہ ایک ہے. آج کا مسلمان یہودیوں کے ساتھ بیٹھ جاتا ہے اور پھر خادم حرمین بن جاتا ہے. میری بات توجہ فرما رہے ہیں؟ اچھا سرکار کو دکھ ہوا، قرآن نے ذکر کر دیا. توجہ فرمائیں گے تو انشاءاللہ بات استدلال بھی ہو جائے گا اور آپ قریب بھی ہو جائیں گے. بات ذہن میں ہے نا، ہر زمان کا اثر ایک جیسا نہیں، مکان کا اثر ایک جیسا نہیں. دلیل کیا دے رہا ہوں؟ زیارت پر جانے کے اثرات ہیں، وہاں جانا اور نہ جانا برابر نہیں ہے. توجہ فرماتے ہیں جب یہ کعبہ قبلہ نہیں بنا، اب قرآن کہہ رہا ہے، خدا کہتا ہے میرا حبیب میں دیکھ رہا ہوں، تو بار بار آسمان کو سر اٹھا کے دیکھ رہا ہے. آیت فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا، میرا حبیب پریشان نہ ہو، میں اسے ہی قبلہ بنا دوں گا جس پہ تو راضی ہے. دیکھیں بھائی، آپ ماشاءاللہ مجھ سے زیادہ علم رکھتے ہیں، شعور رکھتے ہیں، جانتے ہیں، اس لیے یہ بات کر رہا ہوں. ترضاہا فلنولینک قبلۃ ترضاہا، صیغہ واحد مذکر مخاطب. اللہ نے یہ نہیں کہا جس پہ مسلمان راضی ہیں اسے قبلہ بنا دیتا ہوں، جس پہ تو راضی ہے. میں ان کی وجہ سے کعبہ قبلہ نہیں بنا رہا، تیری وجہ سے بنا رہا. توجہ فرما رہے ہیں، تو جس پہ راضی ہے اے میرا حبیب تو راضی ہے. لو بات جلدی میں کروں گا اور بات سمیٹ لوں گا، بعد میں نوحہ خانی بھی ہے، آج گفتگو طویل نہیں کرتا ہوں. توجہ فرمائیں گے، میری طرف متوجہ ہیں، جس پہ تو راضی ہے. تو بھائی کعبہ قبلہ بنا، میرے سرکار راضی تھے کہ یہ بنے، تو سرکار کو کعبے کے قبلہ بننے سے خوشی ہوئی، اور اللہ کو رسول کی رضا اتنی پسند ہے کہ وہ تو ہر جگہ ہے، لیکن اس نے قبلہ اسے بنا دیا جس پہ مصطفیٰ راضی. پتا چل گیا مصطفیٰ کی رضا کا مقام کیا ہے؟ آئے ہائے ہائے ہائے، رضا مصطفیٰ کا مقام کیا ہے پتا چلا؟ اب وہ حدیث پڑھو، میں تشریح نہیں کروں گا. الفاطمہ تو بدعت منی، فاطمہ میرا جز ہے، جس پہ فاطمہ راضی ہے اس پہ میں راضی ہوں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، توجہ فرمائیں. اللہ صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج. ہم اسے قبلہ بنا دیں گے جس پہ آپ راضی ہیں، یہ رضا مصطفیٰ ہے. جس کی رضا پہ اللہ کعبے کو قبلہ بنا رہا ہے، خود اس کی رضا بطول ہے. توجہ فرما رہے ہیں؟ تو بھائی اب کعبے کا کعبہ تو رسول ہے نا، وہ محور و مرکز نہیں، یہ بھی خطیبانہ بات نہیں، آیت اللہ جوادی عاملی کی ہی بات کر. وہ کہتے ہیں انسان کامل کعبے سے بلند ہے،
انسان کامل جو اللہ کا نمائندہ ہے وہ کعبے سے بلند ہے. تو بھائی کعبے کو دیکھنا عبادت ہے, کعبے کے قریب جا کے نماز پڑھو ثواب بڑھ گیا. تو جس کی وجہ سے کعبہ قبلہ بنا ہے اگر اس کے قرب میں جا کے عبادت کریں تو یہ بدعت نہیں ہے, عبادت کا ثواب بڑھ رہا ہے. توجہ فرما رہے ہیں. تو ان کے حضور جانا, خود ان کے حضور جانا, ان کا قرب, یہ معنوی اثرات رکھتا ہے. اس زیارت کا سفر اور یہ مقام زیارت, یہ ایک عزت, ایک مقام ہے اللہ کے ہاں. کل آیات سے کچھ تھوڑی سی اور وضاحت عرض کروں گا کہ ان اماکن, یعنی یہ جو مقامات مقدسہ ہیں, ان کا مقام کیا ہے, اور پھر اسی کے ضمن میں یہاں تربیتی پہلو کیا ہے. دیکھیں ان مقامات مقدسہ کا, عابدی صاحب ان مقامات مقدسہ کا فیض کیا ہے. نجف سے آج تک علم امام صادق مل رہا ہے, کاش میری بات پہنچ جائے, اور قم سے پوری دنیا کو اسلام حقیقی کا پیغام مل رہا ہے. نہیں توجہ فرمائیے, یہ ان مقامات کا فیض ہے. بھائی ان مقامات کے فیض کو سمجھنا ہے تو سمجھو پوری دنیا میں آج اگر رسول کا اسلام نظر آ رہا ہے تو انہی کے پاس ہے جو اس حوزے کے تربیت یافتہ ہیں. اس سے بڑا فیض کیا ہوگا. آج تک قال الباقر, قال الصادق کی صدائیں باب مدینہ العلم سے اٹھ رہی ہیں, وہی حضرت معصومہ قم سے اٹھ رہی ہیں. پوری دنیا کو درس مجاہدت, درس جہاد, درس مقاومت, درس حریت, درس عزت, درس غیرت اگر مل رہا ہے تو یہ صادق آل محمد کے درس میں پڑھنے والوں سے مل رہا ہے. آج اللہ صلی علی محمد, آج دنیا کو اس حوضے کی فیوز و برکات ہیں, اور اپنا رابطہ ان سے کاٹنا نہیں, ان سے رابطہ رکھو. یہ رابطہ رہا تو تمہیں شیعت حقیقی میں اور شیعت مصنوعی میں فرق محسوس ہوتا رہے. آج دشمن نے اسی حوضے کے پروردہ اور تربیت یافتہ لوگوں سے شکست کھائی ہے. اسے شکست اگر لبنان میں ہوئی تو صادق آل محمد کی تربیت یافتہ شخصیت نے دی. لبنان پہلے بھی لبنان تھا, ایران پہلے بھی ایران تھا, لیکن اگر امام خمینی ایرانی ہوتا تو انقلاب نہ لاتا. وہ ایرانی نہیں, وہ صادق آل محمد کا تربیت یافتہ تھا. ہاں اسے ایرانی نہ سمجھو, وہ صادق آل محمد کا تربیت یافتہ تھا. اس کا پیام فطرت کا پیام تھا, عزت کا پیام تھا, غیرت کا پیام تھا, حریت کا پیام تھا, حمیت کا پیام تھا. خدا کی قسم میری بات کی تائید فرمائیں گے پڑھے لکھے دوست, آج اگر یہ پیام اسلام نہ ہوتا تو اسلام کی نمائندگی کون کرتے؟ ابو بکر بغدادی. میری بات توجہ فرمائی, ملا عمر, طالبان, القاعدہ, یہ گردنے کاٹنے والے. آیا اسلام کی عزت بڑھتی؟ آج یورپ کے پاس یہ فلمیں بنا کے وہ دکھا رہے ہیں یا نہیں, پروپیگنڈا کر رہے ہیں؟ اگر سوچو یہ پیام توحید, یہ پیام الہی, یہ پیام حسین نہ ہوتا تو کیا ہوتا؟ یہ ہے اللہ کا وہ فضل, اور یہ ہے کربلا کا عملی اثر. ایک اسلام وہ جو نہ بچوں پہ رحم کرے, نہ عورتوں پہ, نہ بے گناہوں پہ لوگوں کی گردنیں کاٹے. کاش میری بات پہنچ جائے. یہ جو گردنیں کاٹ رہے ہیں بچوں پر, بوڑھوں پر, خواتین پہ ظلم کر رہے ہیں, ذرا دیکھو تاریخ میں یہ کہاں ہوا. لوگ کربلا میں دو اسلام تھے, دو اسلام. میں نے اشارہ کرنا ہے, آپ لوگ اہل مطالعہ ہیں پہنچ جائیں گے. دو اسلام, ایک اسلام وہ تھا جو 6 ماہ کے بچے بھی رحم نہیں کر رہا,
ہے نا، چھ ماہ کے بچے پہ رحم نہیں کیا، خواتین پہ رحم نہیں کیا، بزرگوں پہ رحم نہیں کیا، یہ اسلام دیکھ لیا۔ آج بھی اگر تمہیں کہیں ایسے لوگ نظر آئیں تو سمجھ لو انہی کی نسل ہیں، وہی اسلام کا تسلسل ہے جو ادھر تھا، جو درباروں کا اور بنی امیہ اور بنی عباس کا اسلام تھا۔ توجہ فرمانا جو واقعہ کہہ رہا ہوں، میں نے شاہ محمود قریشی صاحب کے گھر میں 3 سال پہلے مجلس پڑھتے ہوئے یہی بات انہیں مخاطب کر کے کہی تھی، ایک اسلام یہ نہ بچوں پہ نہ عورتوں پہ کسی پہ رحم نہیں کر رہا، کسی پہ، اور ایک اسلام کون سا؟ میرا مولا حسین تنہا رہ گئے، لڑ رہے ہیں لڑ رہے ہیں، ایک دفعہ ایک دشمن آیا، امام نے تلوار اٹھائی ماری، اس کی تلوار ٹوٹ گئی، تلوار ٹوٹی تو ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے ابن رسول اللہ معاف کر دے، کہا جاؤ معاف کیا۔ بچوں کہا جاؤ معاف کیا۔ اچھا اس سے پیچھے لے جاؤں، اہل مطالعہ ہو، حر کا لشکر آیا تو کس رخ میں آیا؟ پیاسا اور پیاس سے مرنے والا، جانور بھی مرنے والے، ہاں جنگی تکنیک یہ تھی کہ انہیں مرنے دیا جاتا، اس وقت تو باقی لشکر ابھی آیا ہی نہیں، ایسا ہے یا نہیں؟ اور اگر وہ پیاس سے مر جاتے تو کوئی امام حسین کا کوفے جانے سے روکنے والا نہیں ہوتا، تو مر جاتا نا۔ ہاں اگر حسین جنگجو ہوتے تو مار دیتے، حسین امام ہے، نہیں توجہ فرمائی، وہ رسول کا پرتو ہے، وہ جلوہ ہے رحمت للعالمین کا، وہ مارنے نہیں آیا، وہ بچانے آیا ہے، بچانے آیا ہے۔ کہا انہیں پانی پلاؤ، میں نے بات کہہ دی ہے، پانی روکنے والا اسلام ادھر ہے، اور دشمن کو بھی پانی پلا کے ان کے حق کے حیات کو تسلیم کرنے والا ادھر ہے۔ یہ اسلام دنیا کو نجات دے گا، یہ اسلام چاہیے آج دنیا میں، یہ اسلام چاہیے جس میں رحمت، عطوفت، حتیٰ دشمن کے لیے بھی، اس کے حق کے حیات کو حسین تسلیم کرتے ہوئے اسے پانی پلا رہے ہیں، پانی پلا رہے ہیں۔ اور میں نے پڑھا ایک دشمن کہتا ہے میں پانی پینا چاہتا ہوں، ہاتھ میں جام لیا، ہاتھ کانپ رہے ہیں، پیاس کی شدت سے بعض اوقات انسان پر ریشہ ہو جاتا ہے، میرے ہاتھ کانپ رہے ہیں، کہتے ہیں دور سے فرزند زہرا دیکھ رہے تھے، قریب آئے، جام لیا اور اپنی ہتھیلی یوں کی، میرے منہ کے قریب کی اور پانی ڈالنے لگے۔ دوستو یہ ہے میرا حسین۔ او حسینیو، شیعہ سنی بھائیو، چھوٹی چھوٹی باتوں سے دوریاں نہ کیا کرو، حسین تو دشمن کو بھی پانی پلانے والا ہے، دشمن کو بھی پانی پلا۔ اب ایک واقعہ ضرور کہوں گا تاکہ مجلس مکمل ہو جائے، وہ پہلو بھی یہ بھی، میرے مولا حسین نے روزے عاشور چند خطبے دیے ہیں، خطبے، ایک خطبہ جب دے رہے تھے میں نے عجیب منظر دیکھا، پڑھا اور خدا کی قسم بہت گریا آیا، کہتے ہیں مولا حسین خطبہ دے رہے ہیں اور فوجی اشکیاء نے تالیاں بجانی شروع کر دی۔ چھوٹی توہین ہے، میں بات کر رہا ہوتا ہوں نا، بعض اوقات یہ بعض دوست نیچے دیکھتے ہیں، مجھے غصہ آتا ہے، یار میں بات کر رہا ہوں میری طرف دیکھیں، وہ اپنی سوچ میں ہوتے ہیں، وہ انہماک میں ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی پسند نہیں، کوئی دوست اٹھ کے نکلے ویسے ہی دل میں بات آتی ہے کہ یار اسے آداب نہیں ہے، پہلے کیوں نہیں چلا گیا؟ تو میں خاطی یاسی، لیکن میری گفتگو میں اگر آپ ادھر ادھر دیکھیں تو دکھ ہوتا ہے، تو جو حسین خطبہ دے رہا، اس سے بڑی کیا، میں اب لفظ کہتے ہوئے ڈر رہا ہوں، اس سے بڑی توہین امام کیا ہوگی؟ اب جو پیام ہے ہم سب کے لیے وہ دینا چاہتا ہوں، امام نے خطبہ چھوڑا، تالیاں بجا رہے ہیں، مذاق اڑا رہے ہیں، امام نے خطبہ چھوڑا اور اندر آئے، جیسے ہی خیمے میں آئے نا، حضرت سیدہ زینب اٹھ کے کھڑی ہو، ایک جملہ کا، بھائیا میں نے یہ منظر دیکھا، بھیا آپ کیوں یہ خطبے دے رہے ہیں؟ سنیں گے؟ کہتے ہیں نہیں چاہتا یہ مجھے قتل کر کے جہنمی بن جائیں۔ میرے مولا حسین نے کہا میں نہیں چاہتا
یہ میرے قتل سے جہنمی بن جائیں۔ دوسری بات جو ہم سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے، بی بی نے پوچھا یا ابن رسول اللہ حسین ان پر آپ کی بات کا اثر کیوں نہیں ہو رہا، ان کے قلوب پر آپ کی بات کا اثر کیوں نہیں ہو رہا، امام ہیں آپ، اب امام کی زبان میں تاثیر کا انکار ہے، ان پہ اثر کیوں نہیں ہو رہا؟ اب امام نے پیغام دیا، امام نے فرمایا زینب ان پر میری بات کا اثر نہیں ہوگا، کیوں؟ فرمایا ان کے شکموں میں حرام ہے، جب شکموں میں لقمہ حرام چلا جائے تو دل سخت ہو جاتا ہے، پھر امام کی بات کا بھی اثر نہیں ہوتا۔ عزادارو، تین محرم گزر گئی، کربلا کا مسافر، یہ سفر کربلا کرتے ہوئے ایک دوست نے کہا ہے، اس لیے ورنہ مناسبت سے انشاءاللہ کل شہادت پڑھوں گا، انہوں نے کہا پچھلے سال آپ نے وہ مصحف پڑھا، ضرور پڑھیے گا۔ عزادارو، یہ جو سفر کربلا ہے 28 رجب کو شروع ہوا ہے، 60 ہجری 28 رجب حسین مدینے سے چلے، 4 شعبان غالباً مکے پہنچے، شعبان رمضان شوال ذیقعد ذی‌الحج، 4 مہینے اور 8 دن حسین مکے میں رہے، حسین مکے کو چھوڑنے لگے حج کیے بغیر، کون حج کو ادھورا چھوڑ کے جا رہا ہے؟ ادھورا لفظ ویسے سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، امام نے قصد حج نہیں کیا تھا، عمرہ تمتع کے بعد وہ احرام نہیں باندھا تھا، اس کو عمرے میں تبدیل کر کے امام جا رہے ہیں، اب چلنے لگا حسین، کعبے پہ نظر پڑی، اب جو کعبے سے محبت اور معرفت حسین کو ہے وہ کس کو ہوگی، یوں مخاطب ہوئے اور کہنے لگے کعبہ تیری عظمت کو جانتا ہوں، تجھے تعمیر کرنے والا میرا دادا ابراہیم ہے، تجھے بسانے والا میرا دادا اسماعیل ہے، تجھ میں آنے والا میرا بابا علی ہے، تجھے بتوں سے پاک کرنے والا میرا بابا علی ہے، تیرا طواف کر کے ہم نے عزت دنیا کو توقیر بتائی ہے، دیکھیں مستحب کام واجب کام ایک دفعہ، دوسری دفعہ اگر مستحب ہو جائے اور اس میں مصلحت نہ ہو تو امام نہیں کرتا، لیکن ہر امام نے سوائے دو اماموں کے ہر امام نے کئی حج کیے، ایسا ہی ہے نا، کئی حج کیے، امام حسین کے 22 یا 24 حج ہیں، 24 حج، کہنے لگے کعبہ میں جا رہا ہوں مجھے دکھ ہے لیکن تیری عظمت بچانے جا رہا ہوں، کعبہ میرا آخری سلام، میرا آخری سلام، لیکن کعبہ گھبرا نہیں، میں تیرا مقصد حج کربلا میں زندہ کروں گا۔ اب دیکھو مناسبت کیسی ہے، کعبہ تیرے حج کے مقصد کو زندہ کروں گا، فرق کتنا ہے، تیرا حج 10 ذی‌الحجہ کو ہوتا ہے، میں مقصد کو 10 محرم کو بچاؤں گا، کعبہ کتنی مناسبت ہے، 9 ذی‌الحجہ کو وہ وقوف عرفات ہے، حج سے 1 دن پہلے وہ مزدلفہ میں وہ عرفات میں وقوف ہے، کہا تیری بھی آخری شب وقوف ہے، میں بھی آخری شب مانگوں گا، فرق کتنا ہے، تیری شب کا نام وقوف عرفات ہے، میری شب کا نام شب عاشور ہوگا، کعبہ تیرے بھی طواف ہیں، میں بھی کربلا میں طواف کروں گا، فرق کتنا ہے، تیرے طواف کے 7 چکر ہیں، میرے 70 چکر ہوں گے، کبھی اکبر پکارے گا، کبھی قاسم پکارے گا، کبھی اون محمد پکارے گا، کبھی میرے اصحاب پکاریں گے، کعبہ تیری سعی کے 7 چکر ہیں، میں بھی سعی کروں گا، فرق کتنا ہے، میرے ہاتھوں پہ 6 ماہ کا اصغر ہوگا، گلے پہ تیر لگا ہوگا، کعبہ تیرا طواف کرنے والا حاجی بھوکا اور پیاسا نہیں ہوتا، میں بھوکا اور پیاسا ہوں گا، کعبہ تیرے مناسک حج میں 1 مقام منا کی قربانی ہے، لیکن فرق ہے، تیری قربانی جو دی جاتی ہے وہ جانور کی قربانی ہے، اس جانور کو پانی پلایا جاتا ہے، ہاں جو قربانی میں دوں گا وہ کوئی عام قربانی نہیں ہوگی، بطول کا لال ہوگا،
جسے بتول نے چکیاں پیس پیس کے پالا ہے، 70 قدموں پہ بہن دیکھ رہی ہوگی۔ بس آخری جملے اور زحمت خطا، کہا اے کعبہ تیرا حج مکمل ہو جائے، تیرے حاجی واپس جاتے ہیں، جب اپنے شہروں میں جاتے ہیں کوئی ہار پہناتا ہے، کوئی پھول پھینکتا ہے، کوئی شربت پلاتا ہے۔ ہائے کربلا میں میرا حج مکمل ہوگا، کوئی میرے حاجیوں کو تماچے مارے گا، کوئی در چھینے گا، میرے حاجیوں کو کبھی کوفے کا بازار، کبھی شام کا دربار، ماتم حسین۔